रहीम नाजरीन पिक न्यूज़ के स्टूडियो में एक बार फिर मैं आप सबको खुशामदीद करता हूँ। मैं हूँ ज़मीन खान। नाजरीन आज आपको पाकिस्तान और इसराइल के ताल्लुकात और आजकल जो मीडिया पर इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से जो चमगुई और प्रोपेगेंडा जारी है उसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आया ये हकीकत है या ये बैरूनी साजिश है जो पाकिस्तान को बदनाम कर रहा है। नाजरीन इंटरनेशनल मीडिया में जो खबरें आ रही है और इसराइल के एक टीवी चैनल पर कुछ पाकिस्तानी सहाफ़ी भी नमूदार हो रहे हैं और बहुत खुल कर वो एक स्टैंड ले रहे हैं। नाजरीन ज़रा सुनिए, एक पाकिस्तानी टीवी एंकर मुबशिर लुकमान साहब ने एक इसराइली टीवी चैनल पर क्या कहा है वो सुनिए, फिर मैं आपको उसके बारे में तफसील से बताना चाहता हूँ। Israel is not a dream, it's a reality. It's a very important country. It is a very, very vibrant country. The Israeli nation is a great nation. I have no doubts about that. In their own way, they are fighters, they are survivors. And Pakistan is a great country as well. Pakistan is a surviving country. And Pakistan in its own right has many accolades. So I think if Israel and Pakistan ever have to shake hands, it cannot be due to a third party. It must be directly. We don't need to be subservient to anyone, be it United States, be it Saudi Arabia, be it anyone for that matter. So when the time comes, if the time comes, I think both of us can do it directly. नाजरीन ये जो जिन साहब ने ये बयान दिया है वो फ़लस्तीन और पाकिस्तानी कौम के ज़ख्मों पर नमक छिड़कने के बराबर बयान उसने दिया है। वहाँ पर नाजरीन फ़लस्तीन में हमारे फ़लस्तीनी बच्चों, जवानों और ख़वातीन को कत्ल किया जाता है। हमारे बहनों को खुलेआम उसकी बेहरमती की जाती है। हमारे बच्चों को टैंकों के नीचे कुचला जाता है और ख़वातीन के खुलेआम बेहरमतियाँ होती रहती है और हमारा जो है वो बैतुल मुक़द्दस वो इसराइल के कब्ज़े में है। नाज़रीन ये सारा जुल्म आप ख़ुद इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि इसराइल जो है वो किस तरह वो मज़लूम फ़लस्तीनियों के साथ किस किस्म का सलूक वो कर रहा है और अक़वाम आलम जो है वो किस तरह एक खामोश तमाशाई बैठा हुआ है। नाजरीन आजकल जो मीडिया पर चल रहा है कि पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है और मौजूदा हुकूमत इसराइल को खुफिया वबूत जो है वो भी भेज रहे हैं, इसमें कोई सदाकत नहीं है। मैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के इस बयान पर मैं बहुत खुश हूँ कि उन्होंने एक फ़लस्तीन पर एक क्लियर मौक़िफ़ अपनाया हुआ है। इमरान खान साहब ने नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया पर खुलकर अपना मौक़िफ़ बयान किया है कि हम किसी सूरत इसराइल को तस्लीम नहीं कर सकते। इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से इमरान खान साहब ने खुलकर अपना मौक़िफ़ बयान किया है, वो ख़ुद आप सुनिए। हमारा तो मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है और हमारा मौक़िफ़ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 1947 में क्लियर कर दिया था, 1948 में, कि हम इसराइल को कभी तस्लीम नहीं कर सकते जब तक फ़लस्तीनों को उनका हक नहीं मिलता, उनको एक जस्ट सेटलमेंट नहीं होती। अगर हम वो तस्लीम कर लेते हैं तो हमें फिर कश्मीर का भी, हमें एग्जैक्टली सिचुएशन कश्मीर का है तो हमें वो भी गिव अप करना जाना चाहिए। तो इसलिए पाकिस्तान नहीं तस्लीम कर सकता इसराइल को। क्या हम अल्लाह को जवाब देंगे कि हम उन लोगों को जिनके ऊपर हर किस्म की ज़्यादतियाँ हुई हैं, जिनके सारे हकूक़ लिए गए हैं, जिनको जिस तरह ट्रीट किया जा रहा है, क्या हम उनको अबैंडन कर सकते हैं? मेरा तो ये ज़मीर कभी भी नहीं मानेगा ये करने को। नाज़रीन वज़ीर-ए-आज़म का मौक़िफ़ आपने सुना जो इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से वो कह रहे थे, जब तक मसला फ़लस्तीन हल नहीं होता और जब तक एक भी गैरतमंद पाकिस्तानी ज़िंदा है, पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तानी कौम कभी भी इसराइल को तस्लीम नहीं कर सकता। देखिए मसला फ़लस्तीन जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के मुताबिक हल हो और फ़लस्तीनियों को उनका हक़ हाकिमियत मिले और बैतुल मुक़द्दस जो है वो आज़ाद हो। इसराइल पाकिस्तान का एक दुश्मन मुल्क है। इसराइल का मकसद जो है वो हमेशा पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाना है। नाज़रीन मैं ये भी एक हकीकत आपको बताना चाहता हूँ कि वो किस तरह पाकिस्तान का दुश्मन मुल्क है। 1969 में पेरिस में एक यूनिवर्सिटी में इसराइल के उस वक़्त के वज़ीर-ए-आज़म ने यह बयान दिया था कि पाकिस्तान हमारा अज़ली दुश्मन है, उसको हमने अस्करी और फ़िक्री लिहाज से नहीं उठने देना और इस काम में हमारा पितरी हलीफ हिंदुस्तान है क्योंकि उसको तोड़कर पाकिस्तान बनाया गया है। ये उस वक़्त के इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने यह बयान दिया था। इससे ये आपको मालूम हुआ होगा कि इसराइल कभी भी मुसलमानों का दोस्त मुल्क वो नहीं बन सकता। नाज़रीन चेयरमैन ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान फ़लस्तीनियों के काज के बहुत बड़े सपोर्टर थे और उन्हें अरब इसराइल जंग थी 1973 में।
تو اس میں بھٹو صاحب نے عرب کو پاکستان ایئر فورس بھی بھیجی تھی. ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ عالم اسلام کو متحد کر رہے تھے. ناظرین، میرا تو یہ خیال ہے کہ پاکستان کو کس صورت اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ پچھلے 7 دہائیوں سے فلسطینیوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اور یونائٹڈ نیشن کے قراردادوں کا جن کا ہمیں درس دیا جاتا ہے، اس پر مسلمانوں کے حق میں کوئی بھی عملی کارروائی نہیں ہوتی. جب مسلمانوں کے رائٹس کے متعلق ریزولوشن ہو تو چاہے روہنگیا ہو یا کشمیر ہو یا فلسطین ہو، پھر انٹرنیشنل لا اور بین الاقوامی ادارے اس پر پھر خاموش ہو جاتے ہیں. جب تک مسئلہ فلسطین اور کشمیر جو ہے اقوام متحدہ کے قراردادوں کے مطابق حل نہیں ہو جاتا، پاکستان اپنے فارن پالیسی کے اندر ان دونوں چیزوں پر کبھی بھی کمپرومائز نہیں کر سکتا. لیکن میں آپ کو یہ بھی کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ عمران صاحب کے کیبنٹ میں سے کہ اسرائیل کا دورہ کر کے آیا ہے. میڈیا میں رپورٹس ہے، سوشل میڈیا پر ہر کوئی اس کے بارے میں وہ باتیں کر رہا ہے، لیکن اس کی اصل حقیقت کیا ہے میں آپ کو وہ ثبوت اور ساتھ ہی وہ ریزننگ بھی میں بتا رہا ہوں کہ کیا ہوا ہے. کیا یہ اس کے خلاف کوئی سازش تو نہیں ہے، یا یہ حقیقت ہے یا حقیقت نہیں ہے. عمران خان صاحب کے مشیر حاضر بخاری پر یہ الزام لگایا گیا ہے کہ وہ اسرائیل گیا تھا. ان کا موقف میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں تاکہ یہ پتہ چلا ہے کہ یہ الزام ہے یا حقیقت ہے. سنیے زلفی صاحب اس کے بارے میں کیا کیا. یہ سارے ایلیگیشنز بے بنیاد ہیں اور کوائٹ فرینکلی ریڈیکلس بھی ہیں. تو اگر کوئی پہلے سے اگر مجھے جانتا ہو تو ان کو تو سمجھ آتی ہے کہ میں تو کافی ویل ورسڈ اور اس پہ کا پرو ایکٹیوسٹ آپ کہہ سکتے ہیں فلسطین کے حقوق کے لیے ہوں. تو ایک تو پرسنل بنیاد پہ یہ چیز تھی. دوسری جو فیکچولی پہ جب آپ جاتے ہیں تو جو ڈیٹس جو یہ پروپیگنڈا پھیلا رہے ہیں اس ڈیٹس پہ میں کراچی تھا، اور جو میرا ویف کا ورلڈ اکنامک فورم کا جو ایونٹ تھا وہ لائیو ٹی وی پہ چل رہا ہے. تو اس دن اس کی میری ٹویٹس بھی ہیں اور ٹی وی کی ٹرانسمیشن بھی ہے، کوئی نکال کے دیکھ لیں. تو اگر کوئی اس طریقے سے پروف کے ساتھ اگر کوئی چاہتا ہے تو ان ڈیٹس پہ یہ ہے. یہ اس نتائج ان چیزوں کا کہ جب اپوزیشن انڈین ایجنسیز کی مدد لے کے کوشش کرتی ہے کہ گورنمنٹ کو ملائن کرنے کے لیے، اور جو پرائم منسٹر کا جو سٹانس ہے فلسطین پہ وہ واضح طور پہ سب کے سامنے ہے، اور انہیں پوری دنیا کے سامنے وہ سٹانس رکھا ہے، یو این کے سامنے بھی اور او آئی سی کے سامنے بھی اور باقی جو بھی آؤٹلیٹس ہیں ان سب کے سامنے انہوں نے یہ سٹانس رکھا ہے اور اس پہ قائم ہے. ہم بالکل جب تک فلسطین اسرائیل کو ریکگنائز نہیں کرتا، ان کے حقوق نہیں دیتا، ہمارا نہ کوئی ڈائلاگ، نہ کوئی میٹنگز، نہ کوئی بات چیت، نہ کوئی ٹیلی فون کالز، نہ کوئی ای میلز، نہ کوئی ٹیکسٹ میسیجز، ایسے کچھ بھی نہیں ہے. آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ گورنمنٹ کے طور پہ کہ میری تو دور کی بات ہے، لیکن ہمارا کوئی گورنمنٹ کا آفیشل کبھی بھی نہیں گیا، نہ کوئی جائے گا. تو یہ میں آپ کو واضح طور پہ بتا دوں. اور فلسطین کے لوگوں سے ہماری کمٹمنٹ جو ہے وہ آج کی نہیں ہے، قائد اعظم محمد علی جناح کے ٹائم سے یہ کمٹمنٹ ہے ہمارے لیے. قائد اعظم محمد علی جناح جو کہ فاؤنڈر آف پاکستان ہے، اس کی بات بہت اہم ہے. فلسطین قائد اعظم کو بہت قریب تھا. 26 اگست 1938 کو آل انڈیا مسلم لیگ نے یوم فلسطین منایا. 23 مارچ 1940 کو لاہور اجلاس میں فلسطینیوں کے حق میں قائد اعظم نے قرارداد منظور کی تھی، اور 8 دسمبر 1947 کو جب پاکستان بن چکا تھا تو قائد اعظم نے ایک امریکی صدر کے نام ایک ٹیلی گرام میں کہا تھا کہ فلسطین کو تقسیم نہ کیا جائے ورنہ تاریخ اقوام عالم کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گی. اور 1933 سے 1947 کے درمیان آل انڈیا مسلم لیگ نے فلسطینیوں کے حق میں 18 قرارداد ناظرین منظور کی تھی. اس طویل بحث کے بعد پاکستان کا موقف فلسطین کے بارے میں بالکل کلیئر ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. فلسطین کے بارے میں موجودہ حکومت کا موقف بھی آپ نے سنا، اور اس سے یہ واضح ہو گیا کہ یہ صرف مغربی میڈیا اور دشمن قوتوں کا چال ہے جو کسی بھی وقت وہ پاکستان کے خلاف استعمال کر رہا ہے اور پاکستان کو بدنام کر رہا ہے. لیکن پاکستانی قوم اور موجودہ حکومت مسئلہ فلسطین کے بارے میں ایک پیج پر ہے، اور انشاءاللہ یہ ہمیشہ رہے گا. ناظرین، تب تک کے لیے اتنا ہی. زمین خان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.